बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम के अजीम सिपह सलार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हालात ज़िंदगी का नवा हिस्सा 9th एपिसोड लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वीडियो का आगाज़ करते हैं जहां से हमने अपनी गुज़श्ता वीडियो को छोड़ा था। दमिश्क फतह होने के बाद अब बाज़ंतीनी हुक्मरान हरकल को ये यकीन हो चला था कि मुल्क शाम उनके हाथ से निकलने वाला है। अब उनके दिल में मुसलमानों की ऐसी दहशत व हैबत घर कर गई थी कि वो अरब के जिनको कुछ अरसे पहले तक वो सिर्फ मालो दौलत के लालच से खरीद कर या डरा धमका कर बका दिया करते थे, अब हालात ये थे कि उनकी अपनी सल्तनत का सबसे जरखेज सूबा उन्हीं अरबों के हाथों में जाने वाला था। लेकिन कस्तंतुनिया में रूमी बाज़ंतीनी सल्तनत अब भी पूरे शानो शौकत के साथ अपनी जगह कायम थी। तमाम ईसाई दुनिया और बाज़ंतीनी सल्तनत में ऐलाने जंग कर दिया गया और दुनिया के हर कोने से ईसाई लश्कर शाम पहुंचना शुरू हो गए। ये तारीख की पहली बाकायदा सलीबी जंग की तैयारी थी। अब बैतुल मक़दस खतरे में था कि जो ईसाई दुनिया के लिए भी इंतहाई मुतबर्रक जगह है। उनको ये मालूम था कि अगर मुसलमानों ने दमिश्क पर कब्जा कर लिया तो बहुत ही जल्द बैतुल मुक़द्दस भी उनके कब्जे में होगा। इस तरह हरकल ने अपनी एक आम जंग का ऐलान कर दिया और एक बहुत बड़ा लश्करे जर्रार तैयार किया गया जो तकरीबन 2.5 लाख कील कांटे से लैस सिपाह पर मुश्तमिल था। इस जंग को तारीख में जंगे यरमुक के नाम से याद किया जाता है। बिलाशुबा आज की मुरत्तब शुदा जदीद इंसानी तारीख की बुनियाद जंगे यरमुक ही से पड़ती है। अगर जंगे यरमुक में बाज़ंतीनी रियासत और सलीबी जंगजू जो कि पूरी दुनिया से इकट्ठे होकर मुसलमानों के खिलाफ सफ आरा हुए थे वो कामयाब हो जाते तो उनका अगला हदफ यकीनी तौर पर मदीना की इस्लामी रियासत होती और ये बात मुसलमान बखूबी जानते थे। यरमुक की ये लड़ाई इस्लामी रियासत की बका का भी सवाल थी। लिहाजा जब यरमुक में गैर मुसलमानों ने अपने आप को मुत्तहिद करना शुरू किया तो मदीना तक के मुसलमान बेचैन हो गए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम मुसलमान इलाकों से मुजाहिदीन तलब करके यरमुक की जानब रवाना किए। इन मुजाहिदीन की क़यादत हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कहने पर हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने संभाल ली थी। जबकि दूसरी जानिब सलीबियों को भी मालूम था कि अगर जंगे यरमुक में उनको शिकस्त होती है तो फिर शाम का पूरा सूबा और बैतुल मुक़द्दस का शहर भी उनके हाथ से निकल जाएगा और उसके बाद सिर्फ मिस्र ही उनके पास बाकी बचेगा। शाम पर वो अपना कंट्रोल तकरीबन खो चुके थे। जंगे यरमुक ही अब उनकी आखिरी उम्मीद थी और यही वजह थी कि उन्होंने भी एक फैसला कुन जंग लड़ने के लिए इतना बड़ा लश्कर तैयार किया। दरियाए यरमुक के किनारे लड़ी जाने वाली इस जंग ने तारीख का धारा बदल के रख दिया। रोमियों को अपनी तादाद और अस्करी कुव्वत पर इतना गरूर और घुमंड था कि उन्होंने जंगी हिकमत अमली के हवाले से एक फाश गलती कर डाली। उन्होंने पड़ाव के लिए यरमुक के मैदान का इंतखाब किया जिसके 3 अतराफ में दरियाव थे जबकि सिर्फ एक तरफ मैदान था। वहां मुसलमान फौज ने आकर अपना पड़ाव डाल लिया। इसके अलावा खुश्की का सिर्फ एक छोटा सा रास्ता था कि जो रूमी फौज की पुश्त की जानिब था। रूमियों का ख्याल था कि 2.5 लाख के लश्कर के साथ 40,000 मुसलमानों का मुकाबला करना कोई मुश्किल बात नहीं और उनकी नजर में शिकस्त और पिसपाई का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। लेकिन हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जंगी हिकमत अमली इस कदर उम्दा और जदीद थी कि उस वक्त के मुरवजा असूल और कवानीन इस जंगी जहानत को समझने से कासर थे। जाहिरन 40,000 की फौज 2.5 लाख के लश्कर को शिकस्त नहीं दे सकती और यही वो अददी बर्तरी का तकब्बुर है जो बड़ी बड़ी फौजों को छोटी फौजों से मुकाबले के वक्त होता है। मुसलमानों ने यरमुक की तरफ रवानगी से पहले एक हैरत अंगेज काम किया कि जिसकी तारीख इंसानी में मिसाल नहीं मिलती। चूंकि जंगे यरमुक के लिए तमाम इलाकों से मुसलमानों को जमा किया गया था, लिहाजा मुसलमानों ने उस वक्त ये महसूस किया
کہ اب وہ شاید ان تمام علاقوں کی حفاظت نہ کر سکیں جو وہ اس سے پہلے شام میں فتح کر چکے تھے، لہٰذا انہوں نے حمص کے عیسائیوں کو یہ کہہ کر جزیہ واپس کر دیا کہ ہم آپ کی حفاظت نہیں کر پائیں گے، اور معاہدے کے تحت لی گئی رقم واپس لوٹا دی گئی۔ آج تک تاریخ انسانیت میں ایسا نہیں ہوا کہ ایک فاتح قوم مفتول قوم کے غریب اور مسکین لوگوں کے ساتھ اس قدر غیرت اور عزت کا برتاؤ کرے۔ حمص کے عیسائی مسلمانوں کے اخلاق اور کردار سے اتنے متاثر ہوئے کہ دعا کرنے لگے کہ مسلمان جلد فتح یاب ہو کر واپس لوٹیں۔ یہ واقعہ یقیناً مسلمانوں کے عظیم اخلاقی کردار کی ایک زندہ مثال اور ایک زندہ تصویر ہے۔ یرموک کی جنگ 6 دن تک جاری رہی۔ یہ اس لحاظ سے بھی ایک منفرد جنگ تھی کہ یہ پہلا موقع تھا کہ جب مسلمانوں نے قبائلی بنیادوں پر اپنی صف بندی کی، جو کہ ایک انتہائی غیر معمولی بات تھی۔ حضرت خالد کی اس حکمت عملی کی نفسیاتی وجہ یہ تھی کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ اس گھمسان کی جنگ میں ہر شخص اپنے قریبی عزیز رشتہ دار یا بھائی کے ساتھ کھڑے ہو کر جنگ کرے کہ جس سے ان کے حوصلے میں اضافہ ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہر قبیلہ اپنی جگہ بہادری اور شجاعت کے الگ الگ جوہر دکھائے تاکہ اسے دوسرے قبیلوں کے آگے ہزیمت نہ اٹھانی پڑے۔ جنگی حکمت عملی کے ساتھ ساتھ اس نفسیاتی حکمت عملی کی وجہ یہ تھی کہ مسلمان شدید ذہنی دباؤ کا بھی شکار تھے، کیونکہ 2.5 لاکھ کے لشکر مد مقابل تھا۔ اگرچہ سپہ سالار اعلیٰ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تھے، لیکن وہ جان چکے تھے کہ اس موقع پر فوج کی کمان حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کر سکتے ہیں، یعنی آج کی اصطلاح میں خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لشکر کے تھیٹر کمانڈر تھے۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 40,000 کی فوج کو 1,000 کے 40 دستوں میں تقسیم کیا اور ہر دستے کا ایک کمانڈر مقرر کیا۔ ہراول اور محفوظ اضافی دستے الگ الگ کیے۔ میمنہ اور میسرہ یعنی رائٹ فلینک اور لیفٹ فلینک اور قلب سینٹر کو اثر نو ترتیب دیا۔ فوج کے یہ تینوں اہم حصے گھڑ سوار دستوں پر مشتمل تھے، اور پھر ایک ایسی جنگ کی تیاری شروع کر دی کہ جو اس سے پہلے خود حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی نہ لڑی تھی۔ مسلمانوں کی 40,000 فوج میں 1,000 کے قریب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین تھے، کہ جن میں 100 کے لگ بھگ وہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم بھی تھے کہ جو جنگ بدر میں بھی شرکت کر چکے تھے۔ جزیرہ نما عرب سے باہر کسی اور جنگ میں بدری صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی اتنی بڑی تعداد اب تک شامل نہیں ہوئی تھی۔ اس جنگ میں اکرمہ بن ابو جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو ابو جہل کے بیٹے تھے مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان کی دولت سے سرفراز کیا تھا، وہ بھی مسلمان فوج میں کمانڈر کی حیثیت سے متعین تھے۔ حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قیس بن حبیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یزید بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شرجیل بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ غرض یہ کہ اسلام نے اپنے تمام جگر گوشے اس جنگ کے لیے میدان میں بھیج دیے تھے۔ اسی وجہ سے مسلمانوں کو یہ خطرہ لاحق تھا کہ اگر اس جنگ میں مسلمانوں کو شکست ہوئی تو رومی بدلہ لینے کے لیے مدینہ منورہ کو اگلا ہدف بنائیں گے۔ مسلمانوں کے پاس گھڑ سوار فوج کم تھی، تقریباً 12,000 پیادہ فوج زیادہ تھی۔ مسلمان تبھی کامیاب ہو سکتے تھے کہ جب گھڑ سوار فوج کو بہت ہی منظم طریقے سے استعمال کیا جاتا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں پر ایک نئی حکمت عملی اپنائی۔ اس سے پہلے گھڑ سوار فوج کو اس طرح کسی اور جنگ میں استعمال نہیں کیا گیا تھا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکمت عملی کی بنیاد گھڑ سوار دستوں کی تیز رفتار حرکت، دشمن فوج کے پہلوؤں پر حملہ کرنا، اپنی پیادہ فوج پر بڑھتے ہوئے دباؤ کو روکنا اور دشمن کے قلب کو کمزور کرنا تھا۔
رومیوں اور مسلمانوں کے مابین گھمسان کی جنگ ہوئی۔ تیسرے دن حالت یہ تھی کہ رومیوں کے دباؤ کی وجہ سے مسلمان میسرہ قلب کی جانب سمٹ گیا۔ اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آرمینی اور رومی سپاہی بڑی تعداد میں مسلمان لشکر کی پشت میں موجود مسلمان عورتوں کے خیموں تک پہنچ گئے۔ یہ بہت نازک موقع تھا کیونکہ اس موقع پر تھوڑا سا مزید دباؤ مسلمانوں کو شکست سے دوچار کر سکتا تھا۔ شام میں لڑی جانے والی جنگی مہمات میں پہلی مرتبہ مسلمان شکست کے اتنا قریب آئے تھے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے رومی جرنیل اس موقع سے بھرپور فائدہ نہ اٹھا سکے اور دشمن کی گھڑ سوار فوج وقت پر اپنی پیادہ فوج کی کمک نہ کر سکی اور نتیجتاً مسلمانوں نے دشمن کے اس حملے کا دباؤ توڑ دیا۔ اس موقع پر ایک اور غیر معمولی واقعہ ہوا جو کہ ہم خالد بن ولید کے حالات زندگی کے آخری حصے میں اگلی ویڈیو میں ملاحظہ فرمائیں گے۔